السلام علیکم. اچھا یہ مردانہ جیکٹ کا بنڈل ہے ایل جی کا، یہ مال بھی آپ چیک کریں. جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے، ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہیں. مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.